ہاں سر جی میں نے بیک سائڈ پلستر تھا فرنٹ کے داخا ہے ہم ان سے بات کرنے کی بھی کوشش کریں گے. ہم خود بتا رہے ہیں سر آن سے پوری کوشش کر رہے ہیں. سسٹم اب ہم کمپلیٹ کی گئے ان شاء اللہ اور دا ہتسو تپت ویز کلا مو 75 کروڑ روپے کلا بیوٹیفیکیشن مت کرا دین خل کو زیرا جدید خوص را لے دا حکومت پہ ختم شیو تا پیسے بو نہ لگی ما سره دما د ٹی ایم اے ماشاءاللہ انجینئر ما سره دی او ٹی ایم اے ٹی ایم او سویدار دی دی منصبے کنٹریکٹر دی او یار دی نو دی دی تیزی سره شو دی اور انشاءاللہ مت یقین دے سو دا چورا پروجیکٹ سی دی کی ول ٹی ایم اے سره دا بو دیزل نمبر 1 منی رسی زکہ ٹی ایم اے سره کوم پروجیکٹ سی نو بازار دے اور نور سے پروجیکٹ کو سر کم بیوٹیفیکیشن کی بھی دی دی پرو دی سر دی انشاءاللہ دا پر ٹائم بنی کمپلیٹ کو اور زتا سو تم یم تا سو مو مو چونکہ ڈیلی بیسس بنے دا پروگرام نا دا سنگ بنیاد ولا بکو نو تا سو مو ہر پروگرام کے رواڈو دا کوہڈ بیوٹیفیکیشن پروجیکٹ کم کم جن کیم چ مو سنگ بنیاد کی گدو چے تا افتا کو ز مو بتا سو رواڈو تا سو دا کوہڈ خلق تا دا او خیو بھائی صوبائی حکومت کوہاٹ بنے سور مہربان دے آپ بیوٹیفیکیشن کے سور مہربان دے آپ مختلف پروجیکٹس کم کم دی آپ روڈز کم دی بتا دے کوہاٹ سرکی دا پرا دے اور کوہاٹ خلق دا پرا دے ان شاء اللہ دا پروجیکٹ کل کمپلیٹ شی دا ٹول سور بیوٹیفیکیشن پروجیکٹ کے برکن دی کے روڈز دی کے غادی مختلف قسم پروجیکٹس دی بتا سے کمپلیٹ شی دا کوہاٹ نقشہ پتا ان شاء اللہ بدلی دے مننا سر جی دار تو چ پرا تو کہ نور پکم زگی ستا سو پلاننگ دی پکم زگی بیوٹیفیکیشن مانے کار کو دی بمو تو سر ان شاء اللہ دی ورز دو کے بیا تو سو تقریبا گرکو یو ہمو دا ڈیفنس پارک دی بنے کار شروع کی گرا کا دی بن روڈ بنے سے نو ڈیفنس پارک تے دا ڈیفنس پارک جڑو جیسے بیانے کے کم پارک تے آگا بمو اگمنی کار شروع شو جیسے پچنوں کے دوبارہ ہم کار شروع کو جیسے اس پرزو کے چلی باغ دے غبہ نکار شروع کو روڈ سور دی غبہ نے لائننگ دے غ شول شولڈر دی غبہ پخی جیسے بازار مسور دے بازار پتہ سو خیال کری لگا پشاور کے اولڈ ہیریٹیج آغاز دوبارہ کئی جیسے خپل کم کواڈ بازار دے دا بازار ہم کم روڈ دی اور اگئی ٹف ٹائل لگی اور کے اور اگا ایلیمینیشن کی نو دا مختلف پروجیکٹ سی دیکھو متاثر اواڑو اور دا ڈیلی بیسس بنے مو ہر پروجیکٹ سنگ بنیاد دے دا متاثر اواڑو تاسو اندا تو کو مکوس دا سو کوٹ خلق تا بدا دا ٹول کم پیغام دے دا کم کرونا سمو شروع دی دا بیوٹیفیکیشن مت کے دا بتاسو خپل بدی غا والے سرا میڈیا والے سرا دا بتاسو رسوا انشاءاللہ ڈیرہ من سر جی شری شری اپ کے حوالے سے
جو اسکیم ہمیں ملی ہیں, تو ہم یہ اسکیم ڈبل شفٹ میں کام کر رہے ہیں, اس کو بہت جلدی ہم اس کو کمپلیٹ کریں گے, اور جب یہ کمپلیٹ ہو جائیں گی سارے اسکیمیں, سٹی ہو گیا, یہ لاری اڈا ہو گیا سب, تو آپ لوگ ایک خاص چینج محسوس کریں گے انشاءاللہ بیوٹیفیکیشن کے لحاظ سے. سر عوام کے بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ عوام اس چیز کو پسند کرتی ہے, کیا پازیٹیو لیتے ہیں نگیٹیو لیتے ہیں؟ نہیں, عوام بہت خوش ہے, اور عوام سے بھی میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ وہ ہمارے ساتھ تعاون کریں, ہمارے جو یہ کانٹریکٹرس ہیں ان کے ساتھ تعاون کریں, اور جو چیزیں ہم یہ دیواریں وغیرہ بنا رہے ہیں خوبصورت کر رہے ہیں ان کو, ان کی حفاظت بھی کریں کیونکہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے. بہت شکریہ سر.